جميل. وبنا الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبالله سبحانه وتعالى استهدي واستلهم واسترشد واستعين، والصلاة والسلام على إمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. برادران ملت، اس شب کے ہمارے مہمان شیخ توصیف حفظہ اللہ ہوا ہیں، لہذا مجھ سے زیادہ آپ بھی واقف ہیں، کیونکہ خطابات اور دیگر چیزیں تقاریر کثرت سے سننے کا موقع ملتا ہے. تو آج کا جو موضوع ہے، موضوع خطاب، وہ حقیقتاً اللہ تعالیٰ کے فرمان میں یوں کہا جا سکتا ہے کہ الا تنصروہ فقد نصرہ اللہ، کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تائید آپ اے فرزندان آدم انسانوں نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ ان کی مدد کے لیے کافی ہے. موضوع ہے توہین رسالت اور قادیانیت. چونکہ قادیانیت آپ جانتے ہیں کہ باجماع امت ان پر تکفیر یا کفر کا فتویٰ ہے، لہذا کوئی مسلمان آپ انہیں مسلمان نہیں سمجھ سکتا، اس لیے کہ امت مسلمان نے اجماعی طور پر، متفقہ طور پر انہیں کافر قرار دیا ہے. لیکن چونکہ بہت سے مسلم یا اسلامی نام سے ان کے چینل بھی چلتے ہیں، اور دنیا میں بہت سے لوگ بالخصوص جنوبی ہند وغیرہ میں ان کو یعنی من جملہ مسلمانوں میں سے ایک طبقہ سمجھتے ہیں، تو لہذا اس بات کی اشد ضرورت تھی کہ اس حقیقت سے لوگ واقف ہوں کہ قادیانی جو طبقہ ہے، چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو، آخری رسالت یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم المرسلین، وہ حقیقتاً تسلیم نہیں کرتے، اور اس کے علاوہ بہت سی چیزیں، سب سے بڑی بات یہ ہے جس کے تحت امت مسلمہ نے باتفاق انہیں اس دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا ہے. تو توہین رسالت، چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر امت کے ایمان کا، بلکہ تمام انبیاء کی توقیر ایمان کا جز ہے، بلکہ ایمان بالرسالت جو ایمان کے ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے، اس کا یہ تقاضا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمیت تمام انبیاء کی توقیر و تعظیم اور تقدیر یہ امت کے اوپر فرض ہے. تو لہذا آج کے خطاب میں شیخ یہ فرمائیں گے کہ وہ کون کون سے اسباب ہیں جو انسان کو توہین تک پہنچاتے ہیں. اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کہ ہم وہ کام کریں جو اللہ کو پسند ہو، اور اللہ تعالی ہمیں اپنے اعمال کے شر سے اور ہر شریر کے شر سے اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.